والسلام على رسول خير خلقه ونور عرشه أفضل الأنبياء والمرسلين سيدنا وسندنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين ربي اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب اللهم إني ظلمت نفسي من كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم إنك أنت الغفور الرحيم إنك أنت الغفور الرحيم يا إله العالمين ہماری اس حاضری کو اپنی بارگاہ عالی شان میں قبول و منظور عطا فرمائیں یا اللہ اس نورانی محفل میں آپ نے ہمیں حاضری کی توفیق و سعادت نصیب عطا فرمائی یا الہ العالمین آپ کی ذات پاک کا کروڑوں بار شکر ہے یا اللہ اس محفل کے اندر جتنا ذکر اذکار جتنا تلاوت قرآن پاک جتنا بیان جتنی نعت خوانی جتنا صلاۃ و سلام جو بھی صحیح عمل کیا ہے یا اللہ وہ آپ کی دی ہوئی توفیق کے مطابق ہوا ہے آپ کا کروڑوں بار شکر ہے آپ نے یہ سعادت نصیب عطا فرمائی اس تمام محفل کو اپنی بارگاہ عالی شان میں شرف قبولیت عطا فرمائی یا اللہ جو امر ہم سے ہوا ہے میری طرف سے 40,212 مرتبہ درود پاک سبحان اللہ جو بھی اس محفل کے اندر یا الہ العالمین پڑھا گیا ہے اور جو صحیح پڑھا گیا ہے وہ آپ کی دی ہوئی توفیق کے مطابق ہوا ہے جو بھی ہمارے بھائیوں نے درود پاک کا نذرانہ جو ہے وہ ملت کیا ہے اور جو بھی یا رب العالمین تلاوت قرآن پاک کی صورت میں یا ذکر اذکار کی صورت میں پوری محفل کو جہاں جہاں پہ بھی جس جس نے حسب توفیق جو پڑھا ہے اگر اس میں کوئی غلطی ہوئی ہے تو وہ بے شک ہماری کمزوری کی وجہ سے ہوئی ہے یا اللہ اپنے پیارے حبیب کے صدقے اسے معاف عطا فرمائے آئندہ ہمیں صحیح طریقے سے پڑھنے کی اور اس کو سمجھنے کی اور اس پہ عمل کرنے کی اور یہ پیغام دوسروں تک پہنچانے کی سعادت نصیب یا الہ العالمین اس پوری محفل کا ثواب ہدیۃً تحفۃً غلامانۃً نذرانۃً محبتاً اور عقیدتاً عقد و جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پاک خدمت میں پیش کرتے ہیں یا الہ العالمین سے قبول و منظور عطا حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے وسیلہ جمیلہ سے دیگر انبیاء کرام کی خدمات میں پیش کرتے ہیں یا اللہ اسے قبول و منظور عطا آمین نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے وسیلہ جمیلہ سے تمام اہل بیت تمام ازواج مطہرات خلفائے راشدین دیگر صحابہ اکرام تابعین تبع تابعین ائمۃ الصالحین اور مختلف سلسلوں کے جتنے بھی اولیاء اعظام اس دنیا سے پردہ فرما چکے ہیں یا اللہ تمام کی پاک احوالوں کو ارسال کرتے ہیں ان کے درجات کی مزید بلندی عطا فرمائیں یا الہ العالمین ہمارے پیر و مرشد کو صحت تندرستی عطا یا اللہ ان کے فیض و برکات ہمیں نصیب عطا فرمائیں ان کی صحبت ہمیں نصیب عطا فرمائیں یا الہ العالمین کل مؤمنین مؤمنات مسلمین مسلمات جو اس دنیا کو چھوڑ کے جا چکے ہیں اس محفل کا ثواب ان کو ارسال کرتے ہیں اور بالخصوص پیر و مرشد کے یا رب العالمین جو نانی محترمہ کی پاک روح کو ہم ارسال کرتے ہیں یا اللہ اس محفل کا ثواب ان کو پہنچا کر ان کے درجات کی مزید بلندی عطا محمد الناس میں یا الہ العالمین جو بھی اس دنیا کو چھوڑ کے جا چکے ہیں اہل خانہ کی طرف سے اہل مجلس کی طرف سے یا اللہ تمام کی روحوں کو احسال کرتے ہیں ان کے تمام کی خطاؤں کو معاف عطا اور خاص الخاص ہمارے والدین جو اس دنیا کو چھوڑ کے جا چکے ہیں اس محفل میں جتنے حاضرین ہیں ان تمام کے والدین کی قبروں کے اوپر اپنا فضل و کرم اور رحمتوں کا نزول عطا یا اللہ ان کی ہوئی جتنی بھی خطائیں ہیں ان کو نیکیوں میں بدل دی یا اللہ روز محشر میں ان کو رسوائی سے بچا کر آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی پاک زلفوں کو سایہ عطا فرما کر ان کو کروٹ جنت عطا فرمایا یا اللہ جن کے والدین حیات ہیں یا اللہ ان کو صحت تندرستی کی پاک نعمت عطا فرمائی یا اللہ ان کو اپنا قرب حقیقی عطا فرمائی یا اللہ ان کو اپنا عشق حقیقی عطا فرما دیجیے یا الہ العالمین اپنے پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کی پکی سچی غلامی نصیب عطا فرمائی ان کو یا رب العالمین سلامتی عطا فرمائی یا اللہ جو ہمارے جہاں پہ بھی مسلمان بہن بھائی جو کسی قسم کی بھی مشکل کا سامنا کر رہے ہیں یا اللہ ان کی تمام پریشانیوں کو دور عطا فرمائے اور خاص طور خاص جو اہل مجلس نے اور اہل خانہ نے یہ مجلس جو سجائی ہے جس مقصد کے لیے سجائی ہے یا اللہ اس میں کامیابی اور کامرانی عطا فرمائے اور حسب توفیق جس نے بھی جو کچھ
عنایت کیا ہے یا رب العالمین, اس کو اپنی بارگاہ عالی شان میں قبول و منظور عطا فرمائے, یہاں پہ بھی اجر عطا فرمائیے اور روز محشر میں بھی جزا خیر عطا فرمائیے. یا الہ العالمین, نیک خواہشات جو ہمارے دلوں کے اندر ہیں اس محفل کے حاضرین کے اندر, یا اللہ ان کو اپنی جناب سے پورا عطا فرمائیے. الہ العالمین, جو بیمار ہیں ان کو شفا کلیہ نصیب عطا فرمائیے, ان کی روحانی جسمانی ظاہری و باطنی بیماریوں سے نجات عطا فرمائیے. یا اللہ, جو بے اولاد ہیں ان کو اولاد نرینہ عطا فرمائیے, جو صاحب اولاد ہیں ان کی اولادوں کی جوانیوں کی عزت کی اور ان کے ایمان کی حفاظت عطا فرمائیں. جو بچے بچی امتحانات دے رہے ہیں اس میں ان کو کامیابی اور کامرانی عطا فرمائیں. یا الہ العالمین, جو بے روزگار ہیں ان کو حلال روزگاری عطا فرمائیں. یا اللہ, جو کام کاج کی وجہ سے پریشان ہیں ان کی وہ پریشانیاں دور عطا فرمائیں. یا اللہ, جو قرضوں میں دبے ہوئے ہیں ان کے قرضوں کی ادائیگی کے بندوبست عطا فرمائیں. یا الہ العالمین, جو بھی جس نے بھی دعا کے لیے کہا ہے یا اللہ, ان تمام کے دلوں سے آپ واقف ہیں. یا اللہ, اپنے علاوہ کسی کا محتاج نہ بنائیے. یا الہ العالمین, اپنے علاوہ کسی کا محتاج نہ بنائیے. یا اللہ, ہمیں دونوں جہانوں میں اپنی رضا عطا فرمائیے. دوران زیارت اگر ہم سے کوئی ایسا فعل ہو چکا ہو یا اللہ, جو آپ کو یا آپ کے پیارے حبیب کو ناگوار ہو, تو یا اللہ, ہم معافی مانگتے ہیں. یا اللہ, انہی پاک زلفوں کے صدقے ہمیں معاف عطا فرمائیے, اور آئندہ ہمیں صحیح طریقے سے ادب کے ساتھ زیارت کرنے کی توفیق نصیب عطا فرمائیے. یا اللہ, جو کچھ مانگ سکے ہیں بے شک ہم اپنی اوقات کے مطابق ہی مانگ رہے ہیں. یا اللہ, آپ عطا فرما دیجئے اپنی شان شان کے مطابق. یا اللہ, ہم سب کا جینا اور خاتمہ ایمان پہ فرمائیے. اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی, یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. محمد مبارك وسلم وسلم عليه وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد حسبنا الله حسبنا الله حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله تعالى على خير خلقه ونور عرشه سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين الفاتحة کوئی زیارت میں باقی اٹھا کے زیارت کر لے, کوئی ساتھی رہ نہ جائے, زیارت سے کوئی ساتھی رہ نہ جائے, جو ساتھی